تفسیر امام باقر، علم قرآن کی تفسیر امام باقر، اپنے اجداد کی تصویر امام باقر، آپ کے در پہ جو آتا ہے وہ ہو جاتا ہے پاک، آپ کے در پہ جو آتا ہے وہ ہو جاتا ہے پاک، مانیے آیا تطہیر امام باقر، امام باقر، آپ کے گھر سے چلی روشنی علم و عمل، آپ کے گھر سے چلی روشنی علم و عمل، یعنی تنویر ہی تنویر امام باقر، یعنی تنویر ہی تنویر امام باقر، آپ نے علم کے دریا کو روانی بخشی، آپ نے علم کے دریا کو روانی بخشی، علم ہے آپ کی جاگیر امام علم ہے آپ کی جاگیر امام باقر، جس نے دنیا کے اماموں کو بنایا ہے امام، جس نے دنیا کے اماموں کو بنایا ہے امام، پانچویں صاحب توقیر امام باقر، میری قسمت میں بقیہ کی زیارت لکھ دیں، سب کی قسمت میں بقیہ کی زیارت لکھ دیں، سب کی قسمت میں بقیہ کی زیارت لکھ دیں، اے میرے کاتب تقدیر امام باقر، اے میرے کاتب تقدیر امام باقر، مقتل سے پہلے شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، سجدہ سید سجاد کا صدقہ دے کر، سجدہ سید سجاد کا صدقہ دے کر، سجدہ سید سجاد کا صدقہ دے کر، دے میرے لفظوں کو تاثیر امام باقر، دے میرے لفظوں کو تاثیر امام باقر، مدرسے علم کے حکمت کے محبت کے ظفر، مدرسے علم کے حکمت کے محبت کے ظفر، کر دیے آپ نے تعمیر امام باقر، کر دیے آپ نے تعمیر امام باقر، علم قرآن کی تفسیر امام باقر۔